آج ہمارے معیارات ٹوٹ پھوٹ چکے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے زینب رضی اللہ تعالی عنہ کا نکاح زید بن حارثہ رضی اللہ عنہ سے کرا دیا. اور آپ جانتے ہیں زید بن حارثہ رضی اللہ عنہ کون تھے؟ یہ ایک آزاد کردہ غلام تھے. انہوں نے زینب رضی اللہ عنہ جو کہ قریش کے بڑے خاندان سے تعلق رکھنے والی تھی ان کا نکاح آزاد کردہ غلام سے کرا دیا. جنگ موتا میں بڑے بڑے صحابہ کے ہونے کے باوجود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے زید بن حارثہ کو لشکر کا امیر و کمانڈر بنا دیا. ابو بکر، عمر، عثمان، علی، ابو عبیدہ بن جراح رضوان اللہ علیہم اجمعین جیسے صحابہ کی موجودگی کے باوجود ان کے بیٹے اسامہ بن زید کو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے لشکر کا امیر بنا کر روم کی طرف بھیج دیا. حقیقی معیار ایمان ہے، عمل ہے، تقویٰ ہے، اور یہ صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین سمجھتے تھے، ہم نہیں سمجھتے.